بسم اللہ الرحمن الرحیم اس طرح کی بہت سی تنظیمیں ہیں اور وہ کام بھی کر رہی ہوتی ہیں لیکن اللہ رب العزت نے جو جامعیت تحریک منحاج القرآن کو عطا فرمائی ہے وہ اپنی نوعیت کی یونیک فیچرز ہیں اللہ رب العزت نے اس تحریک کو عطا فرمائی ہے اس دور میں ایک تو یہ ہر پہلو کو کور کر رہی ہے جس کے اندر تحریک میں القرآن میں دین کی خدمت کی بھی ذرائع اور مواقع موجود ہیں محافل بھی ہیں ریسرچ سینٹرز بھی ہیں علم دین کے حوالے سے تصنیف و تعلیف بھی ہے لٹریچر بھی ہے انٹلیکچوئلس بھی ہیں خطابات بھی ہیں حضور الاسلام کی اپنی صحبت کی صورت میں اور تعلیمات کی صورت میں لٹریچر بہت سارا اویلیبل ہے انسٹیوشنز ہیں تو دین کے محاذ کے اوپر بھی ہزارہ کی تعداد میں اسکالرز حضور شیخ الاسلام کی صحبت سے تحریک میں القرآن سے پیدا ہوئے ہیں پوری دنیا میں اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اس کے ساتھ ایک اور اہم پہلو جو ہے وہ پھر تحریک میں القرآن ہی پھر ایک سیاسی حوالے سے بھی ایک باقیوں سے منفرد اپنی ایک شناخت رکھتی ہے تو نظریہ اور فکر معاشرے کے اندر پچھلے کئی دہائیوں میں شیخ الاسلام نے اور پاکستان عوامی تحریک فرماتی رہی ہے وہ وہ پارلیمانی جماعت نہیں ہے لیکن اپنے نظریات کے اندر منفرد ہے باقیوں سے وہ اپنی انفرادیت کے اعتبار سے لوگ جانتے ہیں اس کو اور ہمیشہ اپنے پرنسپلز پہ پر سٹینڈ کیا ہے کبھی کوئی الیکشنز کو جیتنے کے لیے معروف شخصیات ایم این ایز ایم پی ایز کو ٹکٹ دینے کا سہارا نہیں لیا اپنے نظریے کے ساتھ سٹینڈ کیا ہے بھلے کوئی طاقتور خاندان ساتھ نہ بھی چلا ہو تو ہمیشہ صحیح صاف ستھرے دیانتدار لوگوں کو ہی اپنے ساتھ ایک فکر کا امین بنا کر چلاتے رہے تو وہ ایک انفرادیت ہے اس ساری فکر میں تو اس طرح پھر تعلیم کے محاذ کے اوپر بھی تحریک بن القرآن بے پناہ اسکولز ہیں کالجز ہیں یونیورسٹی ہے وہ ایک بڑا محاذ ہے جہاں پر اچھے نتائج پیدا ہو رہے ہیں الحمد للہ سوا لاکھ سے زائد بچے تحریک بن القرآن کی ایجوکیشن نیٹ ورک سے استفادہ کر رہے ہیں اسی طرح پھر روحانی تربیت تعلیم اس کا بھی اہتمام ہے گوشۂ درود کا آپ نے وزٹ کیا ہوگا تو وہاں پر اعتکاف کے حوالے سے اور کئی اور مواقع اس طرح کے میسر آتے ہیں جس سے انسان اپنی روحانی اصلاح اور تربیت کا اہتمام بھی کر پاتا ہے وہ بھی یہی میسر آ جاتا ہے اسی طرح پھر فلائی پروجیکٹس ہیں بے پناہ یتیم بچوں کی کفالت کے پروجیکٹس ہیں واٹر پمپس ہیں ہزارہ غریب جوڑوں کی شادیوں کا اہتمام بھی اسی پلٹ فارم سے کیا گیا ہے اور اس طرح بے شمار فورب سے پھر کوئی تنظیمات ایسی ہیں جو صرف پاکستان میں وجود رکھتی ہیں پاکستان سے باہر ان کی شناخت نہیں ہے تحریک میں القرآن کو اللہ پاک نے اور حضور شیخ الاسلام کو یہ بھی خصوصیت فرمائی کہ پاکستان سے باہر ان ریئل سینس ایکچولی عالم مغرب میں ویسٹ میں اور دیگر اقوام کے اندر پاکستان اور پھر اسلام کے نمائندہ اگر چند نام جن کو وہ لوگ جانتے ہوں ان میں سری فریض شیخ الاسلام اور تحریک مراج القرآن کا نام ہے اب پاکستان میں جو بے شمار مذہبی تنظیمات آپ دیکھتے ہیں پاکستان کے اندر شور و غل چیزیں ہیں لیکن ویسٹ عالم مغرب عرب یہ لوگ ان سے واقف ہی نہیں ہیں جانتے بھی نہیں ہیں ان کے ناموں کو جن لوگوں کو وہاں جانے کا اتفاق ہوتا ہے وہ لوگ بخوبی بتا سکتے ہیں کہ وہ لوگ ان سے واقف ہی نہیں ہیں پھر تین ساڑھے تین سو سال کا عرصہ گزر گیا کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے کسی اسکالرس کا عرب لوگ ان کے نام اور ان کی کتابوں سے لوگوں کو تعلیم و تدریس کیا کرتے تھے حضرت شاہ ولی اللہ محتس دلوی کے زمانے میں یہ ہوتا تھا اس کے بعد تین ساڑھے تین سو سال کا زمانہ گزر گیا انڈو پاک کے کسی اسکالر کو عرب میں پڑھایا نہیں گیا الہزر کے اندر دمشق میں اور بڑے بڑے عرب مشائق کے یہاں تو یہ تین سو سال کے بعد یہ زمانہ پھر لوٹا ہے انڈو پاک سب کانٹیننٹ اور پاکستان میں کہ حضور شیخ الاسلام کی کتب ان کی اسناد اور نام کے ساتھ عرب اساتذہ الظہر میں اور دمشق میں اور بڑی بڑی جامعات کے اندر پڑھاتے ہیں اور ان کے نام سے صنعت جاری کرتے ہیں تو یہ چیز بھی بڑی ایک اہمیت کی حامل ہے پھر بہت کم شخصیات ایسی ہیں کہ عرب میں یعنی اسلامی دنیا میں اور ویسٹرن ورلڈ میں ایکولی اللہ رب العزت نے ان کو ان کے کام کی بنیاد پر پذیرائی عطا کی ہو ان میں سے تحریک بن القرآن اور حضور شیخ الاسلام کی ذات ہے اور آپ لوگوں کو جان کے اس بات پر بھی خوشگوار حیرت ہوگی کہ دو ہزار بارہ تیرہ میں حضور شیخ الاسلام کا اور تحریک بن القرآن کے یہ جو سارے پروجیکٹس ہیں ان سلسلوں میں نوبیل پرائز کے لیے بھی نام نامنیٹ ہوا اور شارٹ لسٹ کیا گیا سات افراد تک آپ کا نام شارٹ لسٹ ہوا پھر وہ اس وقت ارادا تن کسی مذہبی شخصیت کو یا مذہبی شناخت رکھنے والی شخصیت کو نہیں دینا چاہتے تھے انہوں نے اس سال پھر کسی بھی انڈیویجول کو دینے کی بجائے یورپین یونین کو دے دیا ادارے کو دے دیا نوبیل پرائز وہ پہلے سال عجوبہ ہوا ایسا اس سے پہلے یہ انڈیویجولز کو دیا جاتا تھا انسانوں کو تو اس زمانے کیونکہ وہ جو شارٹ لسٹ سات کینڈیڈیٹس تھے ان میں کوئی بھی شیخ الاسلام سے زیادہ اسٹرانگ کینڈیڈیٹ نہیں تھا فار نوبیل پیس ایوارڈ تو انہوں نے اس سال پھر کسی بھی انسان کو دینے کی بجائے ادارے کو دے دیا تو یہ میں نے خیر یہ چیزیں اہمیت نہیں رکھتی ہماری نظر میں یا شیخ الاسلام کی نگاہ میں لیکن میں نے مثال دی کہ کام کی اہمیت اور قبولیت کے اعتبار سے وہ ایک انڈیویجول شناخت ہے تحریک بلہ القرآن کی اس کے علاوہ پھر پوری دنیا میں بہت کم شخصیات ایسی ہوں گی اور شاید عدد کے اعتبار سے اگر میں کہوں تو کوئی ایک شخصیت بھی اس وقت زندہ ایسی نہیں ہوگی کہ جس کی زندگی میں بین الاقوامی یونیورسٹیز سترہ پی ایچ ڈی کے تھیسز یعنی پی ایچ ڈیز ایوارڈ کر چکی ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے شیخ الاسلام کی شخصیت پہ لکھا ہے یہ بہت یونیک ہے یہ اس چیز کی عکاسی کرتا ہے ان نشاندہی کرتا ہے کہ کام کا حجم نوعیت اور لیول اس کا کیا ہے جس کو بین الاقوامی سطح پر سمجھا جا رہا ہے تنظیمیں بہت سی ہیں انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے میڈیا کی نظر سے تحریک میں ناج القرآن کو دیکھا یا شیخ الاسلام کی ذات کو دیکھا انہوں نے اتنا سا جانا کیونکہ میڈیا اپنے مزاج سے چلتا ہے اور ایک خاص مقصد اور ایجنڈا پر کام کرتا ہے تو وہ ایک خاص پہلو کے اوپر صرف کلام کرتے ہیں تو لوگ اسی کو دیکھ کے اگر سچ مان لیں میرے خیال میں جو کچھ اب کئی اور جماعتوں کے ساتھ ہو چکا ہے یہ چیز تو اظہر من شمس ہو جاتی ہے کہ میڈیا ہمیشہ ایک ایجنڈا پہ چلتا ہے اس کا مقصد کسی شخصیت کے اصل کانٹریبیوشنز کو اجاگر کرنا یا کسی ادارے یا تنظیم کے کاموں کو اجاگر کرنا نہیں ہوتا بلکہ ایک خاص ایجنڈے پر کسی کی شخصیت کو بنانا یا تباہ کرنا مقصود ہوتا ہے کبھی کبھار بالکل مکھی کے سائز کے لوگ ہوتے ہیں جن کو اٹھا کر میڈیا اقاب شو کرتا ہے وہ ان کو ایجنڈا دیا جاتا ہے اور کئی بار آسمان جتنے قد رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو بالکل اٹھا کے ان کا ذکر بھی ختم کرتا ہے اور جو لوگ پھر میڈیا کی نظر سے اپنے علم کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور انفارمیشن پہ ریسیو کرتے ہیں اور ریسیو کرتے ہیں تو وہ ادھوری انفارمیشن کے اوپر اپنی فکر کو قائم کر لیتے ہیں اس لیے یہ بڑا اچھا اور مؤثر ذریعہ ہے کہ خود آیا جائے اور خود اپنی آنکھوں سے ان ہونے والے تمام امور کا مشاہدہ کیا جائے دیکھا جائے ان کو تاکہ انسان کو خود پتہ چلتا ہے اور اپنی فہم و فراست کی روشنی میں فیصلہ کرتا ہے کہ وہ کیا کام ہو رہا ہے اور کتنا کام ہو رہا ہے الحمد اسی طرح پھر بین الاقوامی سطح پر یعنی پاکستان کے علاوہ پھر انڈین مسلمز ہیں پھر بنگلہ دیشی مسلم ہیں پھر ٹرکش مسلم ہیں کتنی اقوام ہیں جن کے اندر شیخ الاسلام کی شخصیت ان کی قدر ان کا کام پہنچا ہے اور جو اس کے لیے لوگ محبت رکھتے ہیں اور ایک تعلق اور رغبت رکھتے ہیں دوسرا جو ایک کام کی ایفٹ ہے اور جو ایک ایک بہاؤ ہے کام کا وہ ٹینجیبل نوعیت کا ہے یعنی اس کو میڈیا کانفرنسز ہوائی باتیں اس طرح کا نہیں ہے اس چیز سے قطع نظر ہو کر کہ اس کو پورٹری کیسے کیا جاتا ہے آپ جتنا بھی کام تحریک کا انشاءاللہ شاء ملاحظہ کریں گے چاہے وہ کتابوں کی شکل میں ہو کنٹریبیوشن ٹوورڈز لٹریچر یا ادارہ جات ہوں یا بین الاقوامی سطح کے اوپر جو کانٹریبیوشنز ہوں یا ملکی سطح پر وہ سب ٹینجیبل ہے ریالیٹی ہے اور نظر آنے والا کا تو اس کے اوپر ہمیشہ تحریک اور تحریک کے جملہ و وابستگان کا فوکس رہتا ہے اور پھر موسٹ امپورٹنٹلی اصلاح احوال امت جو تباہ حال معاشرہ ہو چکا ہے اس وقت جن کے بارے میں ہم تذکرہ کو جمعہ میں بھی کر رہے تھے جو اخلاقی قدریں پامال ہو چکی ہیں روحانی قدریں پامال ہو چکی ہیں معاشرتی زوال ہے اب آپ اپنے گھر بار میں ایک نسل پہلے تک معاشرے کی قدروں کو ملاحظہ کر لیں اور آج کے حالات کو دیکھ لیں ان دل خون کے آنسور ہوتا ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا آج اس کی کیا حالت ہو گئی ہے یعنی میں پچھلے دنوں بھی ذکر کر رہا تھا ہمارے اسکالرز کی نشست تھی تو ایک بڑا تعجب ہوگا آپ جان کر ہماری مناج القرآن پوری دنیا میں جیسے آپ لوگوں کے علم میں بھی ہوگا تقریباً دنیا کے سو ممالک کے اندر آرگنائزیشنل سیٹ اپس کام کر رہے ہیں اور انسٹیٹیوشنس کام کر رہے ہیں اور پھر وہاں پر بھی جیسے پاکستان میں تنظیمات ہیں ان ملکوں میں بھی تنظیمات ہیں اب پاکستان میں تو پاکستانی ہوتے ہیں صرف لیکن دیگر ممالک کے اندر اور اقوام سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی مناج القرآن کی تنظیمات کا اسی طرح حصہ ہوتے ہیں جس طرح پاکستانی ہوتے ہیں اور کثیر تعداد انڈین مسلمز کی ہے جو مناج القرآن کی تنظیمات کا ان ملکوں میں حصہ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے پھر عموماً ان لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کا اور وہ بھی اسی طرح ہی مشن کے ساتھی ہی ہیں بیٹے ہیں بیٹیاں ہیں تو ان کے ساتھ تعلق ہوتا ہے وہ آتے ہیں ان کے گھروں میں جانے کا بھی اتفاق ہوتا ہے پروگرام محافل میں ان کے بچوں سے ملنے کا بھی اتفاق ہوتا ہے تو یعنی جان کر ایک حیران کن صورت اس وقت یہ ہے جس پر میں بڑی تشویش اور پریشانی میں مبتلا تھا دیکھ کر یہ منظر اچھا جو آسٹریلیا میں ہماری جو میلبرن کی تنظیم ہے سٹی وہاں کا ایک وکٹوریا وہاں پر یعنی تقریباً میجورٹی انڈین مسلمس پر مبنی مناج القرآن کی تنظیمات ہیں اور اور ملکوں میں بھی اس طرح ہے تو ابھی حال ہی میں میں سفر پہ تھا تو وہاں قیام تھا آسٹریلیا میں تو پہلے بھی میں کئی مرتبہ دیکھتا رہا اور اس دفعہ بھی بغور جائزہ لیا میں نے اس چیز کا اور اس چیز پر یعنی افسوس کے سوا انسان کیا کر سکتا ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پر حاصل کیا ہم نے مقصد ہی یہی تھا کہ مسلمانوں کو اسلام پریکٹس کرنے کی آزادی میسر آ جائے ایک ایسی ریاست مل جائے جہاں پر مسلمان آزادی کے ساتھ رہ سکے اور لیکن بدقسمتی سے آج سیاسی بدحالی معاشی بدحالی اخلاقی ثقافتی سماجی بدحالی تو ہے ہی ہے جو تعجب کی بات ہے جو انڈیا میں حیدرآباد میں کرناٹکا پھر اس طرف آپ چلے جائیں کیرلا کی طرف اور جو ٹیمل اسٹیٹس ہیں تیمل ناڈو اور یہ حیدرآباد لکھنؤ یہ جو ساری بیلٹ ہے ادھر کا مسلمان لٹرلی ایک ہزار گنا زیادہ پریکٹسنگ مسلم ہے پاکستان کتنی یعنی یہ تکلیف دے حقیقت ہے لٹرلی پریکٹسنگ مسلم ہے ان کے گھروں میں پاکستان سے زیادہ دین ہے اپنے بچوں پر دین کی آمادگی ان کو دین سکھانا قرآن مجید ہر گھر میں قرآن مجید کا حافظ بچہ بن رہا ہے دین کی رغبت ہے پھر ہمیں تو بدقسمتی سے پاکستان کو سیکولرزم کھا گئی ہے اعساس کمتری نے تباہ کر دیا ہے ہم نے سمجھا شاید پروگریس کا نام سیکولرزم ہے ہم نے سمجھا شاید دین بزاری دین سے دور ہو جانا ماڈرن ہو جانا اس سے پروگریس مل جائے گی جتنی قوم دین بزار ہوتی جا رہی ہے پاکستان تو تباہ حال ہے نہ پہ یہاں پاکستانی ترقی ہو رہی ہے نہ معاشی ترقی ہو رہی ہے نہ تعلیمی ترقی, کچھ بھی نہیں ہو رہا اور دین بیزار بھی لوگ ماڈرنزم اور پروگریس کے نام پر ہو رہے ہیں اس کے برعکس پھر ان مساجد کے اندر میں دیکھتا ہوں ہماری قوم کو تو سیاست کھا گئی ہے سارے پاکستانی بیٹھ کے جہاں چار بندے اکٹھے ہوتے ہیں سیاست کے علاوہ کوئی موضوع زیر بحث نہیں ہے اور لٹرلی مساجد کی خدمت وہ لوگ کرتے ہیں صفائی سے لے کے ڈیولپمنٹ انڈین مسلم کر رہا جتنا مولوی پاکستان میں ہے جتنا پیر پاکستان میں ہے سوشل میڈیا پہ جتنی ریلیجس سیلیبریٹی پاکستان میں ہے سوشل میڈیا پہ آپ ملازع کرتے ہیں تو کبھی مذہبی سیلیبریٹی سوشل میڈیا پہ انڈیا کی دیکھی ہیں کتنے نام آپ جانتے ہیں انڈیا سے نہیں یہاں بھرمار ہے اس کے باوجود دین ناپید ہوتا جا رہا ہے یہاں سے نسل لٹریلی ایتھزم میں جا رہی ہے یعنی دین بیزار خدا بیزار ہو رہی ہے اور بھرمار ہے مذہبی لوگوں کی بھرے ہوئے ہیں ہر گلی محلے میں پیر بھرے ہوئے ہیں ہر گلی محلے میں مولوی ہیں مدرسے ہیں مسجدیں ہیں وہ کم نہیں ہیں پھر دین کہاں جا رہا ہے کیوں نسلیں نہیں بچا پا رہے ادھر بھرمار نہیں ہے نتیجہ تن ستر فیصد انڈین مسلم حضور شیخ الاسلام کا عاشق ہے لٹرلی سیونٹی پرسینٹ یہ تماشا نہیں ہے مولویوں کا سیونٹی پرسینٹ حضور شیخ الاسلام کی خطابات آن لائن سنتا ہے اور نہ وہاں فاضل ہیں نہ علماء گئے ہیں یہاں سے پڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے حضور شیخ الاسلام کے خطابات سے سن کر یا آپ کے دورہ سے وابستہ ہو کر پختہ ہو کر وہ پورا پورا مشن پھیلا دیا آپ <coughs> جائیں انٹرنیٹ پر جب موقع ملے ہمارے جوان بھائی بیٹھے ہیں یہاں سارے دو ہزار بارہ کا حضور شیخ الاسلام کا جو دورہ انڈیا ہے اس کی ویڈیو کلپس وغیرہ یوٹیوب وغیرہ سرچ کر کے دیکھیں ایک ایک گیدرنگ ایکچولی لاکھوں کی ہے وہ منظر دیکھیں اور ان کی ایکٹیویٹی کا منظر باقاعدگی سے دیکھا ہے میں نے ان ملکوں میں اس طرح اخلاص کے ساتھ کام کرنے معمان ما ہے یہاں پر تو اللہ پاک نے اس پوری قوم کے اندر ایک ایسے سمجھیں کہ تحریک مناج القرآن کے ساتھ جو لوگ وابستہ ہو گئے وہ پوری قوم میں منفرد نظر آتے ہیں اپنے اخلاق کردار میں اپنی دیانت میں چوری نہیں کرتے سچ بولتے ہیں یعنی اللہ ماشاء اللہ کوشش کرتے ہیں اس کے بعد یعنی اس طرف بہتری میں آپ کو نمایاں نظر آتے ہیں کردار لیکن باقی آپ حالات دیکھتے ہیں تو پریشانی ہوتی ہے کہ یہ ہم کس طرف ہیڈ کر رہے ہیں ڈرگ ایڈکٹ قوم ہوتی جا رہی ہے شراب نوشی یہاں پر عام ہے بے حیائی عام ہے اخلاقیات کا کوئی وجود باقی نہیں ہے تباہ ہوتی جا رہے ہیں پتہ نہیں کیا کس طرف چل پڑے ہیں اگلے نسلوں کا بچوں کا ایمان بچانا مشکل ہو گیا ہے والدین سوچتے ہیں ہم کس ماحول میں بچے چھوڑ رہے ہیں کوئی گارنٹی سے کہہ سکتے ہیں اپنے بچوں کے بارے میں کہ میرے بچے جو سکول جاتے آتے ہیں پڑھتے ہیں ان کے ایمان محفوظ رہ گئے ہیں یا مال میں سچے سوچے پارسا ہیں آج کوئی کہہ سکتا ہے دعوے سے نہیں کہہ سکتا تو یہ وہ تباہی ہے تو نہ سیاست بنی یا نہ معیشت بنی نہ معاشرت بنی اور مذہب جس کے نام پر ملک بنا تھا وہ بھی رخصت ہو رہا ہے یہاں سے اس کی بے شمار وجوہات ہیں یہ مذہبی تنظیمیں وجوہات ہیں یہ علماء وجوہات ہیں یہ خود پیر وجوہات ہیں یہ سیاسی رہنما یہ حکومتیں اقتدار ادارے وجوہات ہیں. جنہوں نے ہر چیز کو تباہ کیا ہے مذاق بنا کے رکھ دیا اب کل پرسوں یہ جو سارا جڑا والا میں ہوا واقعہ بائیس چرچ جلا دیے نہ جانے درجنوں سینکڑوں مکانات جلائے ہوں گے کتنے لوگ تباہ کر دیے اس کے بعد پھر روئیں پوری دنیا میں پاکستان اس کے بعد کون عزت دے گا قوم کو دنیا کے کسی ملک میں چلے جائیں گے آپ کے پاسپورٹ کو اٹھا کے کوڑے کی ٹوکری میں پھینکتے ہیں کوئی اس کے وقت نہیں ہے اور دہشت گردی کا چارج الگ ہے قوم جہالت کا چارج الگ ہے اب سارے لوگوں کو آمادہ کیا گیا اس ساری چیز پہ مہم یہ کون ہے یہ مذہبی جماعتیں ہی ہیں نا ملک کے اندر اس کے بعد پھر مذہب بیزاری شروع ہو گئی ہے نوجوان جو ہے وہ پھر پورے مذہب کو ہی کویشچن کر دیتا ہے جب کہ شیطان چند لوگ ہیں اندر لیکن وہی چند لوگ ان کو حکومت کی پشت پناہی بھی ہوتی ہے وہی لوگ سوشل میڈیا پہ بھی چھائے ہوئے ہیں وہی لوگ ٹی وی پر بھی چھائے ہوئے ہیں حکومتی سرپرستیاں بھی انہی کو ہے۔ حکومتی عہدے بھی انہی کے پاس انہی کے ساتھ معاہدے بھی ہیں انہی کو ریلیفس بھی ہیں جو یہ بائیس پھر چرچز بھی جلاتے ہیں انہی کے ساتھ بیٹھ کے واپس پھر جوڑ توڑ بھی کرتے ہیں یہ کن لوگوں نے اشتعال دلایا کوئی پوشیدہ نام تو نہیں ہے نا واقف ہے نا تو ماضی قریب میں ان کے ساتھ بیٹھ کے معاہدے کون لوگ کرتے رہے پھر کون بیٹھ کر انہی کو پھر اب ان کے ساتھ آپ دکھ بانٹنے کے لیے بھی بیٹھ جائیں تو ایک تماشا ہے انڈیا میں دیگر ممالک میں تکلیف ہے مسلمان بہت سی مشکلات کا شکار ہے لیکن شاید وہ مشکلات ان کو اپنے دین میں اور پختہ کرتی ہیں کیونکہ وہ ایک ایسی قوم کے ساتھ رہتے ہیں نا ہر روز وہ ان کو اپنے دین کو پختہ کرنا پڑتا ہے جس کی وجہ سے وہ وہ زندہ ہوتا جا رہا ہے عمل اور یہاں سے سب کچھ جاتا جا رہا ہے ایسے ماحول کے اندر تحریک مناج القرآن اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے جو بیلنسڈ اپروچ رکھتی ہے انتہا پسندی سے خالی ہے امن کی بات کرتی ہے جتنی نان مسلم کمیونٹی ہے وہ بھی احترام کی نظر سے دیکھتی ہے تمام مسالک بھی اس کے پلیٹ فارم پہ جمع ہوتے ہیں محبت کی بات کرتی ہے احترام کی بات کرتی ہے اشتعال انگیزی کی بات نہیں کرتی یہاں پر تو مزاج یہ ہے نا کہ جو مناظراتی یا اشتعال کی بات کرے سوشل میڈیا پہ اس کے کلپس چلتے ہیں وہی مشہور ہوتا ہے کیونکہ مزاجوں میں ہمارے مزاجوں میں بھی اشتعال ہے نا کہ وہ جس میں کوئی تھوڑا رولا ہو شور شرابہ ہو ہنگامہ ہو وہی چیز چلتی ہے مثالہ ہو جس میں اب جس چیز میں مثالہ نہیں ہے یعنی کوئی محنت کر کے دین کو مثالے سے پاک کرنے پہ لگا ہو تو پھر ڈبل محنت کرنی پڑتی ہے لوگوں تک اس پیغام کو پہنچانے میں لوگوں تک اس خیر کے پیغام کو پہنچانے میں تو تحریک میں نہاج القرآن کے رفقا اس خیر کے پیغام کو پہنچانے میں دو گنا محنت کر رہے ہیں اور میں مبارک دیتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس قافلے کا حصہ بنے اس دور میں صحیح معنوں میں دین کو اجلا رکھنا اس کو خیر پر قائم رکھنا اور لوگوں کے جذباتی بہاؤ میں ان کے ساتھ نہ بہہ جانا اور خیر کے ساتھ قائم رہنا یعنی مذہبی جذبات کئی بار امنڈ آتے ہیں اس کے اندر اچھے برے اپنا امیج بچانے کے لیے چل پڑتے ہیں تو اس کی پرواہ کیے بغیر جو صحیح پیغام لوگوں تک دیا جانا چاہیے اسی کے ساتھ سٹینڈ کرنا قطع نظر اس بات سے کہ لوگ کتنے یہ پاپولر اسٹینس ہے یا نہیں ہے اس چیز سے قطع نظر درست اسٹینس کو پروپیگیٹ کرتے رہنا یہ خاصہ ہے اس دور میں تحریک مناظر قرآن کا دشوار راستہ ہے لیکن اس دور میں یہی صحیح راستہ ہے اس لیے اس کو مناج القرآن کا نام حضور شیخ الاسلام نے دیا کہ اس دور کے اندر جتنے بھی وابستہ لوگ ہیں پورے پورے خاندان وابستہ ہیں اور ان کے بچوں تک بھی اللہ پاک ایمان کی سلامتی کا اہتمام فرما رہا ہے اور ضمانت عطا فرماتا ہے اور بہترین کیا گنجائش پیدا ہوتی ہے اور یہ سلسلہ چلتا جا رہا ہے اور یہ ہم اللہ رب العزت کی حضور یہ یقین رکھتے ہیں اور امید واسق رکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس صدی کی مجددانہ تحریک تحریک بناج القرآن کو بنایا ہے اور حضور شیخ الاسلام کو اس صدی کا مجدد بنایا آقا علیہ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ ہر صدی میں اللہ رب العزت بہت سارے لوگوں کے درمیان کوئی ایک ایسی شخصیت بھی پیدا فرماتا ہے جو اس دور میں دین کو زندہ کرتی ہے کئی لوگ سوچتے ہیں نا دین کو زندہ کیا کرنا مراد یہ مراد ہے جہاں پر ہر طرف سے دین ایکسپلائٹ ہی ہو رہا ہو وہاں پر کوئی پھر صحیح سٹینس والا سٹرگل کرتا ہے وہ دین کی حیات ہے دین بچتا ہے یعنی ہر کوئی دین تباہ کرنے پہ تلا ہو تو کوئی ایک دین بچانے پر بھی لگا ہو کوئی ایک جماعت دین بچا, بچا رہی بھی, رہی, بھی رہی, رہی ہو دین کی تعلیمات بچا رہی ہو دین کے افکار دین کی اقدار بھی بچا رہی ہو تو یہ ایک بہت بڑا فریضہ ہے ہماری بہنیں بیٹھی ہیں واقف ہیں آپ سب لوگ ایک اور خاصہ تحریک منہاج القرآن کا پچھلے دو اڑھائی سو تین سو سال بلکہ اس سے زائد بھی اگر کہہ لیں تو میں تو احتیاطاً یہ فگر بول رہا ہوں احتیاطاً اور ادباً یہ فگر بول رہا ہوں لیکن پچھلی کئی صدیوں میں خواتین کو گھروں میں بند کیا گیا تھا مذہبی طبقات کی وجہ سے دینی مجالس محافل میں نہیں لایا جاتا تھا اور یہ پرانے بزرگوں اور علماء کے ہاں بھی یہ طریقہ کار رہا اس لیے میں نے کہا کہ احتیاطاً اور ادبً میں نے کہا تھوڑا زمانہ بولا لیکن حقیقی معنوں میں اور حقیقت میں گھر میں باپ تو کمانے میں مصروف ہے اولاد کی تربیت کرتی ہی ماں ہے اور اس ماں کو دین کی محافل سے دور رکھ کر دیا تھا کہ جا نہیں سکتے آگے پیچھے شادیوں میں بھی اکٹھے جاتے ہیں بازاروں میں شاپنگ میں بھی اکٹھے جاتے ہیں مذہبی پروگرامز جب آ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس میں اکٹھے نہیں جا سکتے اب وہاں پردے کا مسئلہ ہے تو اس روایت جو تھی رسم اس کو بھی توڑا اور یہ ویمن اس کو ویمین امپاورمنٹ کہتے ہیں جو شیخ الاسلام نے دی ہے ویمن امپاورمنٹ اس دور میں مردوں کے برابر دین سیکھنے میں لا کر بٹھایا ہے اگر مردوں میں علماء پیدا کرنے کے لیے جامعہ بنائی تو سات خواتین کے لیے بھی بنائی تاکہ وہاں سے بھی نکلیں فاضلات ادھر سے بھی نکلیں فاضل. ایکول اپرچونیٹی ہر ادارے میں ایکول اپرچونیٹی کسی جگہ پر آپ کو پرسنٹیج اور ریشو کے اعتبار سے ففٹی سے کم پرسنٹیج نہیں ملے گی ایکول پارٹیسپیشن ہے مین اینڈ ویمن کی یہ کانٹریبیوشن ہے اس دور میں ماڈرن سیکولر سیاسی جگہوں پر یہ معیوب بات نہیں ہوگی مذہبی کسی جماعت میں یہ سلسلہ نہیں تھا یہ صدیوں کے بعد شیخ الاسلام نے یہ روایت زندہ کی ہے کہ ماؤں کا اتنا ہی حق ہے دین سیکھنے کا جتنا مردوں کا ہے بہنوں بیٹیوں کا اتنا ہی حق ہے اور وہ کل کو بچوں کی مائیں ہیں انہوں نے اصل میں بچوں کو دین سکھانا ہے اور باپ جتنا مرضی دیندار ہو جائے اگر گھر میں ماں دیندار نہیں ہے تو گھر دین میں تبدیل نہیں ہوگا کبھی اور اگر باپ نہ بھی دین کے ساتھ چلا ہو ماں دیندار ہو جائے وہ پورا خاندان تبدیل کر دیتی تو یہ ویمن امپاورمنٹ ہے جو حضور شیخ الاسلام نے عطا فرم اس دور میں یہ میں نے ایسے چند مثالیں دی ہیں امبار ہے ایسی مثالوں کا باقی اب آپ لوگ اس قافلے کا حصہ بنے ہیں خود مطالعہ کریں چیزوں کو جانیں اور کانٹریبیوشنز ایسے اپنے سینئرز سے جانے پوچھیں مطالعہ کریں اور یہ وہ آرگیومنٹس بھی ہیں جو آپ کے لیے ذریعہ دعوت بھی ہیں اور لوگوں تک تحریک کی فکر کو پہنچانے کا ذریعہ بھی ہے اور یہ وہ چیزیں ہیں جس کو اکنالج کیا ہے پوری دنیا نے پاکستان کی اکنالجمنٹس جو ہے نا وہ کچھ اور ہیں ہر چیز سیاست کی نظر ہے یہاں پر تو بین الاقوامی سطح پر جہاں جہاں پر بھی کچھ نہ کچھ سپیس اویلیبل ہے وہاں پر ان میں تحریک مناج القرآن کی کنٹریبیوشنس کو اکنالج کیا گیا ہے پھر پاکستان میں جتنی جماعتیں اویلیبل ہیں انٹرسٹنگلی تحریک مناج القرآن واحد جماعت ہے جو پچھلے کئی سالوں سے اقوام متحدہ کی ممبر ہے تو اس سطح پر جا کر کانٹریبیوٹ کرتے ہیں تحریک میں القرآن کے نمائندے اور مسلسل کام کر رہے ہیں اور مصروف ہیں الحمد تو ایک بار پھر میں مبارکباد دیتا ہوں آپ سب کو اس قافلے میں شریک ہوئے ہیں اور دعا گو ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور استقامت عطا فرمائے اور اللہ کے دین اور مخلوق خدا کی خدمت میں ہر سے کسی کو توفیق میں سے حصہ وافر عطا فرمائے تاکہ آمد. بہتر انداز میں اللہ کے دین اور اللہ کی مخلوق کی خدمت بجا لا سکے وسلام شکریہ